أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. سورة القصص کی آیت نمبر 51 سے میں نے تلاوت کی ہے. پچھلی آیات میں ایک بات کفار نے یہ اعتراض میں کہی تھی کہ یہ قرآن مجید اس طرح کیوں نہیں نازل کیا گیا جس طرح تورات نازل کی گئی، یعنی یک بارگی. تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پر دفعتاً واحدہ یک بارگی ایک ہی دفعہ میں سب نازل کر دی گئی، لیکن قرآن مجید یہ تھوڑا تھوڑا کیوں نازل کیا جا رہا ہے تدریجاً، کبھی دو آیتیں، کبھی ایک آیت، کبھی پانچ آیتیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہاں ایک الزامی جواب یہ دیا تھا، ان کو کتاب کا، آسمانی کتاب کا یک بارگی نازل ہونا پسند ہے، تو یہ تورات پر کون سا ایمان لائے؟ اس وقت اس کو اسی بہانے سے رد کر دیا، اور اب قرآن مجید کو اس بہانے سے رد کر دیا کہ یہ یک بارگی کیوں نازل ہوا. اور آج جو میں نے آیات کی تلاوت کی ہے، اس کی پہلی آیت کے اندر قرآن مجید کے تدریجاً آہستہ آہستہ نازل ہونے کی ایک حکمت بیان کی گئی ہے. ایک سورہ الفرقان کے اندر بھی حکمت بیان کی گئی تھی، کذالک لنثبت به فؤادک. جب جبریل علیہ السلام روزانہ تشریف لاتے ہیں دو آیتیں لے کر، تین آیتیں لے کر، اس سے دل مضبوط ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے تعلق ہوتا ہے. اگر یک بار کی نازل کر دی جائے اور پھر دوبارہ رابطہ ہی نہ کیا جائے، اس میں وہ دل جمعی نہیں ہوتی، دل مضبوط نہیں ہوتا جو روزانہ دو تین آیتیں لے کر آنے میں. حضرت جبریل علیہ السلام جب تشریف لاتے تھے تو آپ علیہ السلام تو لنثبت به فؤادک، تاکہ ہم اس کے ذریعے آپ کے دل کو مضبوط کریں، کیونکہ روزانہ کی ملاقات ہے، اللہ پاک کی طرف سے پیغام آ رہے ہیں. تو یہاں پر بھی ایک حکمت بیان کی، وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. اور یہ حقیقت ہے کہ ہم نے ان لوگوں کے لیے کلام کو مسلسل اتارا ہے، مسلسل، آج دو، کل تین، اس طرح چلتے چلتے ہم نے قرآن مجید اس کلام کو ان کے لیے مسلسل نازل کیا ہے. لعلہم یتذکرون، تاکہ یہ نصیحت حاصل کریں، نصیحت سمجھیں. روزانہ دو آیتیں آتی تھیں، اس کو سمجھنا، اس کو پڑھنا بھی آسان ہوتا تھا، اس کو یاد کرنا بھی آسان ہوتا ہے، اس کے اندر جو نصیحت ہے، جو حکم ہے، اس کو یاد کرنا، سمجھنا بھی آسان ہوتا ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ ہم نے ان کے لیے کلام الہی قرآن مجید کو مسلسل اتارا ہے تاکہ یہ نصیحت حاصل کرے. بہرحال انہوں نے اس کو بہانہ بنا کر انکار کر دیا. اگلی آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، ان اہل کتاب میں جو اعتراض کر رہے ہیں، انہی اہل کتاب میں سے کچھ انصاف پسند لوگ بھی ہیں جو اس قرآن مجید پر ایمان لاتے ہیں. الذین آتیناہم الکتاب من قبلہ ہم بہ یؤمنون، وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی اس سے پہلے، یعنی تورات دی، وہ اس پر ایمان لاتے ہیں. تورات والے بھی ایمان لاتے ہیں، انجیل والے بھی، جو ان میں انصاف پسند ہیں. وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ، اور جب ان پر، ان کے سامنے قرآن مجید کی تلاوت کی جاتی ہے، تو وہ کہہ اٹھتے ہیں ہم اس پر ایمان لائے. اِنَّهُ الْحَقُّ، بے شک یہ کلام حق ہے، مِن رَبِّنَا، اور یہ ہمارے رب ہی کی طرف سے ہے. تو سمجھ جاتے ہیں، اِنَّا كُنَّا مِن قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ، ہم تو اس سے پہلے بھی ماننے والوں میں سے تھے، ہمیں پہلے ہی پتا تھا کہ اس طرح کا آخری نبی آئے گا، اس کے لیے نشانیاں ہوں گی، اس پر اس قسم کا کلام نازل ہوگا، ہم تو اس سے پہلے ہی فرما بردار ہو چکے تھے، ماننے والے ہو چکے تھے. تو کئی انصاف پسند یہود و نصارہ میں سے وہ اس قرآن مجید پر بھی ایمان لائے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی رسالت پر بھی ایمان لائے، جیسے عبداللہ بن سلام، یہودی عالم تھے، یہودی جب مدینہ منورہ میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہنچے
تو یہ ایمان لے آئے. اسی طرح سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہاں سے چلتے چلاتے پہلے سے مدینہ میں مقیم تھے آخری آنے والے نبی کی انتظار میں. بڑا عجیب واقعہ اس کا بیان کیا گیا ہے بخاری شریف کے اندر. بڑی انہوں نے مصیبتیں اٹھائیں صرف آخری نبی سے ملاقات کرنے کے لیے. آخرکار یہ مدینہ منورہ مقیم ہو گئے اور تھے آزاد لیکن بکتے چلے ہیں, بکتے چلے ہیں. اگر انہوں کو پتہ چلا کہ اجنبی ہے اس کو پکڑ لیا, گرفتار کر لیا اور کو کہا کہ ہمارا غلام ہے. یہ کھجوریں توڑتے تھے اپنے مالکوں کی. تو بہرحال یہ نصرانی تھے پہلے اور ایران عراق سے ہوتے ہوئے مدینہ منورہ مکہ پھر مدینہ منورہ پہنچے. تو یہ بھی قرآن مجید پر ایمان لائے. تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی پہلے عیسائی تھے نصرانی تھے, وہ بھی اسلام لے آئے. اسی طرح جب حبشہ کی طرف ہجرت ہوئی تھی حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہاں انہوں نے سورہ مریم کی تلاوت کی. وہاں کا جو شاعر حبشہ تھا نجاشی وہ مسلمان ہوا. پھر یہ واپس آئے تو 32 وہاں کے لوگ جو نصرانی تھے وہ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مدینہ پہنچے اور یہاں آ کر وہ مسلمان ہو گئے. اور ان کی کیفیت یہ تھی وَإِذَا سَمِعُوا جو ہے وہ قرآن کی آیت ہے تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ, جب یہ قرآن سنتے تھے تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑتے تھے اتنا ان پر اثر ہوتا تھا. تو یہ ان کی کیفیت تھی. انہی کو فرمایا کہ جن کو ہم نے کتاب دی ہے اس سے پہلے وہ اس قرآن مجید پر بھی ایمان لاتے ہیں. انصاف پسند ہونا ضروری ہے. اور جب ان کے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو کہتے ہیں بھی ہم تو اس پر ایمان لے آئے, تو یہ یقیناً حق کتاب ہے اور ہمارے رب کی طرف سے ہے, ہم تو پہلے سے ہی ماننے والے تھے. اولئک یؤتون اجرہم مرتین بما صبروا, یہی وہ لوگ ہیں یعنی جو اپنی سابقہ آسمانی کتاب پر بھی ایمان رکھتے تھے, اپنے پہلے نبی پر بھی ایمان رکھتے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لائے اور قرآن مجید پر بھی ایمان لائے. فرمایا اللہ پاک فرما رہے ہیں اولئک یؤتون اجرہم مرتین, یہی وہ لوگ ہیں جن کو دوہرا اجر دیا جائے گا, جن کو دوہرا اجر دیا جائے گا. سابقہ نبی پر ایمان لانے اور سابقہ آسمانی کتاب پر ایمان لانے کا بھی اور موجودہ نبی پر ایمان لانے اور موجودہ آسمانی کتاب پر ایمان لانے کا بھی. اس وجہ سے کہ انہوں نے صبر کیا, پہلے نبی نے جو ہدایات دی اس پر بھی کار بند رہے اور اس نبی نے جو ہدایات دی اس پر بھی کار بند رہے. اور ان کی اور صفتیں یہ بھی بیان کی گئی ہیں کہ وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَةِ السَّيِّئَةَ, یہ برائی کا بدلہ برائی سے نہیں دیتے بلکہ یہ برائی کو اچھائی کے ساتھ دور کر دیتے ہیں, برائی کا بدلہ اچھائی سے دیتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, اور ان کی ایک صفت یہ ہے یہی وہ لوگ ہیں جن کو ہم نے دیا ہے یہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں. اور ایک مسلم شریف کی حدیث ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا 3 قسم کے لوگ ہیں جن کو اللہ پاک دوہرا اجر دیں گے. ایک یہی اہل کتاب جو سابقہ آسمانی کتاب پر بھی ایمان لائے اور پھر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تو ان پر بھی ایمان لائے, قرآن پر بھی ایمان لائے, اللہ ان کو دوہرا اجر دیں گے. اور ایک وہ غلام جو اللہ کا بھی حق ادا کرتا ہے, فرائض واجبات ادا کرتا ہے اور اپنے مالک کا بھی حق ادا کرتا ہے, نہ اس میں کوئی کمی کوتاہی کرتا ہے نہ اس میں کوئی کمی کوتاہی کرتا ہے. جس طرح ہماری عادت ہوتی ہے نا کہ اپنے مالک کا حق ادا نہ کیا, پوچھا کیوں, بس میں ادھر گیا تھا, ادھر حق ادا نہ کیا, اللہ کے سامنے بہانہ بنا دیا تو میں ادھر مصروف تھا, نہیں, دونوں کے حقوق ادا کرتے ہیں پورے پورے. اور ایک وہ مالک جو اپنی باندی سے ہم بستری کرتا تھا اور باندی سے ہم بستری کرنے میں یعنی کہ کوئی مہر نہیں ہے, کوئی حقوق نہیں ہے باندی کے, لیکن اس نے پھر اس کی تعلیم دی, اس کو اچھی تعلیم دی, اس کو ادب سکھایا, اچھا ادب سکھایا, پھر اس کو آزاد کر دیا, پھر اس سے نکاح کر لیا. حالانکہ آپ اپنی باندی اس کو آزاد کر کے پھر اس سے شادی کرنا یہ بڑے دل جگرے کی بات ہے. اللہ پاک اس کو بھی دوہرا اجر